अस्सलाम वालेकुम। हाँ जनाब, आज हम हाजी खान फरोश जो पाकिस्तान के एक हीरो हैं और वो पूरे पाकिस्तान की सैर अपनी इस साइकिल पे कर चुके हैं और हज़ारों किलोमीटर्स उन्होंने तय किए हैं। आज उनसे मुलाकात करते हैं और उनकी घरेलू ज़िंदगी देखते हैं कि वो कैसी ज़िंदगी अपने गांव में बसर करते हैं। मेरे साथ हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम मियाँ साहब। जनाब आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप मुझे इस मसरूफ़ दुनिया में इतनी गैर मारूफ जगह पे ढूंढने के लिए पहुँचे। भाई साहब ये माइक मुझे दें। क्या हाल है, खैरियत है? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। माइक मेरे हाथ में रहने दें। आपने हज़ारों किलोमीटर्स का सफ़र जो है अपने इस साइकिल शरीफ के ज़रिए किया है, तो मैंने सोचा कि मैं आज आपकी घरेलू ज़िंदगी देखूं कि आप गांव में जब होते हैं तो किस पोजीशन में होते हैं, किस फ़कीरी की पोजीशन में होते हैं और क्या करते हैं। बहरहाल अल्लाह की मेहरबानी, अगर उसने हमें फ़कीरी में खुश रखा है तो हम इस फ़कीरी पे फ़ख्र करते हैं और हर दम खुश रहते हैं। अल्लाह ताला ने जो कुछ दिया है मियाँ साहब, उस पे अल्लाह का लाख लाख शुक्र। ज़बरदस्त हो गया। मुझे ये बताएं आपके कितना सफ़र किया आपने साइकिल पे? मैं तकरीबन अभी तक 15,000 से ऊपर के किलोमीटर क्रॉस कर चुका हूँ ऑन द रिकॉर्ड। अच्छा। लेकिन मियाँ साहब हर टूर के लिए प्रैक्टिस भी करनी पड़ती है। ये तो नहीं कि बंदा बस साइकिल उठाए और चल पड़े, तो ज़ाहिर है वो भी इसी पैरों से काटनी पड़ती है। अगर कोई ऐसा आला ईजाद हो जाए कि जो खून के सैंपल लेकर साइकिलिंग की किलोमीटर निकालने लगे, तो मेरा ख्याल है मैं 30,000 के लगभग साइकिल चला चुका हूँ। ज़बरदस्त हो गया है। मुझे आप ये बताएं कि आपकी एज कितनी है जी? मैं अभी 57 साल का जवान हूँ और अल्लाह करे कि 2-3 साल और ज़िंदगी रहे और मैं कौम के लिए और भी बहुत कुछ करूँ। मुझसे तो फिर आप भाई साहब आप बूढ़े हैं। ओके, मैं 58 साल के हूँ, आप 57 साल क्या, एक साल आप मुझसे बूढ़े हैं। मियाँ साहब ये बाद में पता चलेगा जो है ना कि जवान कौन है। बहरहाल आपकी मोहब्बत है और हमारे जज्बे जवान होने चाहिए। ज़बरदस्त हो गया जी। पाकिस्तान जिंदाबाद। मेरे साथ है जी। अच्छा भाई साहब, ये माइक अब आप हाथ में पकड़ें और मुझे ज़रा अपने ये जो आप काम कर रहे हैं इसके हवाले से थोड़ा सा बताएं कि ये आप क्या कर रहे हैं अभी, ये आप क्या कहानी क्या है? हमने ये छोटा सा एक बनाया हुआ है। अच्छा। प्लांट बनाया है। कुछ ब्लॉक्स बनाते हैं यहाँ पे स्पेशली तौर पे। ये आइडिया मेरे बेटे का है, लेकिन मैं भी उनके साथ मशगूल रहता हूँ। और उसका शोबा है ब्लॉक्स बनाने का और मेरा शोबा है साथ ज़राअत और यहाँ पर कुछ पौधे वगैरह लगाए हुए हैं। अच्छा। उनकी रखवाली करता हूँ। अच्छा। और साथ साथ यहाँ पर ऐसी चीज़ें लाने की कोशिश कर रहा हूँ जो हमारे बच्चों ने भी नहीं देखे। मैंने यहाँ पहली मरतबा चने लगाए हैं। अच्छा। और मुख्तलिफ जो मुझे मुल्तान से कोई पौधे मिलते हैं। इरादा है कि इंशाअल्लाह अगर हम यहाँ पे रहें तो 1-2 साल के बाद यहाँ पर एक बेहतरीन नर्सरी भी कायम हो जाएगी। ज़बरदस्त हो गया। ज़रा हाजी साहब के जनाब ये ब्लॉक्स देखते हैं और सबसे पहले इसके मुतालिक बात करेंगे कि क्या है। मेरे साथ है जनाब। मटीरियल से बने हुए ब्लॉक्स हैं। अच्छा। और मटीरियल से भी इसका रंग बन जाता है। अच्छा। लेकिन कभी कभी हम इसका रंग बनाने के लिए इसमें कुछ कलर डालते भी हैं। अच्छा। और लेकिन ये जो 2 ब्लॉक्स हैं ये ओरिजिनल मटीरियल के अपने रंग हैं। अच्छा। ये भी इस तरह ये भी इसका अपना रंग है। अच्छा। और ये जो हमने बनाया है इसमें रंग डाला हुआ है। सही है। तो एक नई टेक्नोलॉजी है। अच्छा। जो पाकिस्तान में लोगों को पता तो है लेकिन यूज़ नहीं हुई है। अच्छा। तो लोग बड़ी एहतियात के साथ अभी यूज़ कर रहे हैं। लेकिन उम्मीद है कि 2-4 साल जो आइंदा आने वाले हैं जिसमें प्रॉब्लम आएगी हमारे पास, तवानाई की प्रॉब्लम जैसा कोयला हो गया और चीज़ों की, तो ये चीज़ आहिस्ता आहिस्ता इंशाअल्लाह आगे मुस्तकबिल में यही चलेगा। आप क्या समझते हैं कि ये जो इसमें सुराख हैं किस लिए बने हैं? ये मटेरियल बचाने के लिए या क्या इसकी क्या वजह है?
एक तो इसकी एयर के लिए भी है कि इसमें एयर के जो स्पेस आ जाते हैं तो ये अंदर से ठंडा रहे। दूसरे इसमें आप वायरिंग भी कर सकते हैं। अच्छा तीसरी बात ये कि इसकी गिरफ्त ही इसके साथ है, अच्छा। यानी ये अंदर से खाली है, यहाँ से ये निकला हुआ है। सही है। तो ये जब आपस में फिक्स हो जाते हैं तो ये ग्रिप हो गया। ग्रिप हो गया। अगर आप डबल कर दें तो ये देखो ये पूरी हिलती है लेकिन एक दूसरे से अलग नहीं होती। तो ये इसकी एक ख़ास पहचान है। ज़बरदस्त हो गया। जनाब मोहम्मद फैज़ान मुझे कह रहे हैं कि अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। फिर कहते हैं माशाल्लाह जी थैंक यू। फिर कहते हैं कि जी क्या हाल है, फर्स्ट क्लास। फिर कहते हैं कि जनाब आप कमेंट्स रीड नहीं करते। हाँ जी, उसकी वजह ये होती है कि एक तो रोशनी होती है, मुझे नज़र नहीं आती बेटा, ये प्रॉब्लम होती है मेरी। और दूसरी बात ये है कि मैं जिस चीज़ में बात कर रहा होता हूँ फिर मेरी वो कंसंट्रेशन जो है वो आगे पीछे हो जाती है। ये सारा मटेरियल इस ब्लॉकों में यूज़ होता है। ये देखिए ये एक और किस्म का ब्लॉक है और इसमें पहले बनाया था। अच्छा। ये भी इसी तरह के मटेरियल का था लेकिन इसका साइज बड़ा था। अच्छा। तो फिर ये महंगा भी पड़ रहा था। अच्छा। और इसकी मजबूती भी अच्छी नहीं थी। अच्छा। फिर हमने डिज़ाइन चेंज करके 1 फुट 6 इंच से निकाल के तो हमने फिर वो 10 बाई 5 का बना। ये ईंट के बराबर हो गई है आपका ब्लॉक वो वाला? आप समझ लें कि बड़ी ईंट है। ईंट छोटी है, 9 इंच की होती है या 8.5 इंच की। अच्छा। और ये पक्का 10 इंच और 6 इंच का है। अच्छा। ये ईंट जो है ये जो आपने बनाई या ब्लॉक में इसको कहूँ, हालो ईंट में इसको कहूँगा, तो ये इसका रेट जो है ये क्या होगा? इसका रेट मुख्तलिफ मटीरियल्स के हिसाब से, और अगर इसमें कलर डालें तो ये 12 और 14 के दरमियान पड़ता है। अच्छा। आप क्या समझते हैं कि ये ठंडा नहीं होगा? अगर आप ठंडा करें तो ठंडा होगा और अगर गर्म करेंगे गर्म होगा? क्योंकि ये जो भट्टी में नहीं पका होता, कच्चे मटेरियल है सारे, तो उम्मीद है कि ये उससे काफ़ी अच्छा होगा। मेरे ख्याल में तो ये वो मिट्टी की वजह भी है। इसके अलावा ऐसे और वजह भी इसमें ये होगी क्योंकि अंदर से ये खाली होगा। तो जैसे कूलर अंदर से खाली होता है इसी तरह ये अंदर से खाली है। तो अगर ये आप कमरा जो है उसको ठंडा करें और दरवाजे बंद रखें तो ये ठंडा रहेगा ज़्यादा देर तक। और अगर आप कमरे को गर्म कर दें तो ज़्यादा देर तक गर्म रहेगा। और इसका रेट जो है ये तकरीबन 13 से 14 रुपये का एक पड़ रहा है एट द मोमेंट। फिर बाद में नहीं कह सकता, हो सकता है सस्ता हो जाए, हो सकता है महंगा हो जाए। मटीरियल रेट दिन ब दिन महंगी होती जा रही है। अच्छा। सीमेंट का कोई पता नहीं होता, लेकिन आजकल के रेट में हम 12-13 इसलिए बताते हैं कि कुछ मटेरियल हम इस्तेमाल करते हैं तो उससे 12 में भी हमें ब्लॉक बन जाता है। मुझे ये बताएं कि अगर एक बंदा वायरिंग में इस्तेमाल करे तो क्या इसको बड़ा बेहतरीन है। अगर आपका डबल दीवार हो तो उसके लिए हम ऐसे कर सकते हैं कि जी ये आपकी डबल दीवार हो गई, ये इसको आपने फिल कर दिया। अगर आपने फिल किया है तो आप इसमें ये ब्लॉक्स ऐसे लगा सकते हैं। अगर आपका कैमरा दिखा सके तो आप इस तरीके से एक लाइन दे देंगे, आपकी पूरी वायरिंग यहाँ से उस लाइन तक पहुँच जाएगी। सही है। अगर आप उसको नीचे किसी जगह पे उतारना चाहते हैं उसके लिए ऑलरेडी ब्लॉक्स आपने ऐसे लगा हुआ है तो आप इसको नीचे उतार दें, ड्रिल मशीन से या किसी चीज़ से सुराख करके उसको वहाँ से निकाल सकते। भाई साहब मुझे एक और चीज़ ध्यान में आई है कि अगर हम इसको जाली के तौर पे इस्तेमाल करना चाहें छत के ऊपर जो दीवार होती है तो फिर कैसे होगा? हाँ, आपने बहुत अच्छा सवाल किया। बल्कि हमने, अगर आप मेरे साथ आएँ तो हमने यहाँ पे कुछ, ये मेरा मानो भी सोया हुआ है। अच्छा, ये सोया हुआ है? कल आया सोए रहो जी, सोए रहो। ये मेरे पास कल फोन किया इंशाल्लाह। अच्छा। इसको अपने साथ रखेंगे। अच्छा। तो ये हमने 2 तरह से, ये ऐसे भी लग सकता है जैसे सीधा जिसमें सुराख नज़र नहीं आते, और जो ऊपर हमने लगाया अगर आप जाली के लिए लगाना चाहें तो आप ऐसे भी लगा सकते हैं। अच्छा जी, ये ऊपर वाला जो है ये जाली के तौर पे अगर आप इसको लगाते हैं तो जाली से सस्ता भी पड़ेगा मेरे ख्याल में और ये उससे मजबूत भी ज़्यादा होगा। वो टूट जाती है, पतली होती है। अच्छा, अगर नीचे आप लगाएं तो इसको ये ऐसे नज़र आएगा। देखिए आप ये नीचे वाली दीवार आप देखिए ऐसे नज़र आएगा। इसके ब्लॉक के बीच में भी कोई सीमेंट इस्तेमाल नहीं होता, खुशक लगता है। और 4-5 लाइनों के बाद इसका एक ब्लॉक का लेवल आप बना ले बेशक, और उसके बाद सुराख जितने आपका दिल चाहे उसको भर दो, बाकी को खाली छोड़ दो।
جی اور یہ بتانا چاہتا کہ اس سوراخوں میں بندہ بھی نظر نہیں آتا. اگر اس کے پیچھے کوئی موومنٹ ہوتی ہے یا کوئی خواتین ہماری بہنیں پردے میں پیچھے کام کر رہی ہیں تو وہ نظر نہیں آتی. اچھا اس سوراخوں میں بندہ بھی نظر نہیں آتا جی؟ یہ کتا کاٹے گا تو نہیں؟ ایسا تھوڑا سا آگے ہو جائیں. جناب میرا موبائل نمبر ہے 0333 کوئی کال کرنا چاہے تو آپ مجھ سے کال پہ بات کر کے مجھ سے انفارمیشن لے سکتے ہیں. 0333 اس کا مطلب یہ ہوا کہ 0 7 دفعہ 3 ڈالیں پھر 199. مجھے کال کر کے آپ کو ڈیٹیلس پوچھ سکتے ہیں جی. تھوڑا سا اندر سے دیکھتے ہیں جی. جی بالکل. اچھا اس میں مسالہ ڈال کے اچھا وہ اس میں آ جاتا ہے. یہ اس کے اندر مسالہ ڈالنے کے بعد اس کا لیول جو ایکسٹرا مسالہ وہ واپس چلا جاتا ہے اور یہ فل ہو کے اس کے اوپر پھر ہم یہ دبا دیتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اس کو دبانے کے بعد یہ سارا مینول ہے. اس کے ہائیڈرالک اور مشینری سے بھی کام چلتا ہے لیکن ہم نے جو ابھی بنایا یہ مینول ہے. ہاتھوں سے یہ پاکستان میں پہلی دفعہ ہے میرا خیال اس سے پہلے تو کوئی نہیں ہوگا. پاکستان میں مختلف جگہوں پہ شاید ہے لیکن میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ جتنا فنکشنل ہماری مشین ہے یا جتنا ہم نے اس پہ کام کیا ہے جتنی ریسرچ ہم نے کی ہے اتنی کسی نے بھی نہیں کی. زبردست ہو گیا. بھائی صاحب میں ذرا یہ دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں جی یہ اگر آپ اس کی یہ جو جالی انہوں نے بنائی ہے یہ جو جالی انہوں نے بنائی ہے اس طرح کی لگے گی اور یہ دیوار جو ہے یہ اگر آپ اندر سے اس کو پلستر نہیں کریں گے تو ایسے لگے گی. کل تیار یہ ہے. اچھا اور یہ تقریباً 7-8 دن کے بعد بیچنے کے لیے تیار ہے. زبردست ہو گیا. زبردست ہو گیا جی. باہر آ جائیں. اب ذرا تھوڑا سا اور آگے جاتے ہیں اور حاجی صاحب کا باغیچہ یہاں سے ایک نظر دیکھتے ہیں. حاجی صاحب آپ نے اس باغیچے میں کیا کیا لگایا ہوا ہے؟ میں نے اس باغیچے میں یہ تو گندم ہے. اچھا. اور کیونکہ میں مشغول رہنے کے لیے کچھ نہ کچھ کرتا رہتا ہوں. اچھا. تو گندم ہے تھوڑی سی. آگے تھوڑی سی سبزی بھی لگائی ہے. اچھا. اور یہ مختلف درخت ہیں جس طرح یہ جامن کا ہے اور یہ اس کے بعد مختلف پودے. ٹھیک ہے. جناب ایسے ہے کہ میرا پروگرام تو یہ تھا کہ ان سے بہت لمبی بات کریں گے مزید لیکن چونکہ اذانیں شروع ہو گئی ہیں تو میں اس کے ساتھ اجازت لوں گا لیکن ایک چھوٹی سی بات میں کروں گا. میرے ساتھ رہیں جی. جی میں آف کر دیتا ہوں. جی میں پاکستان آف کر دیتا ہوں اور ایک چھوٹی سی چیز آپ کے ساتھ اور ڈسکس کریں گے. میرے ساتھ رہیں. یہ بہت دلچسپ چیزیں ہیں جو آپ کے کام بھی آ سکتی ہیں. انہوں نے یہاں پہ ایک سولر پینل لگایا ہوا ہے. سولر پینل پہ عام طور پہ میں بات کرتا ہوں کہ سولر پینل جو ہے یہ بہت زبردست چیز ہے اور ہر بندہ اپنے گھر میں سولر پینل رکھے. اور اس کے کنیکشن انہوں نے تھوڑے اچھے نہیں کیے ہیں کہ یہ کنیکشن جو ہے یہ تھوڑے ایک دوسرے سے فاصلے پر چاہیے. شام کے بعد ہم اس کو اندر. اچھا. اور یہ وائر اس کی ٹھیک نہیں, یہ اس میں تھوڑا ذرا یہ کٹا ہوا ہے. بہرحال حاجی صاحب اس کے متعلق آپ مجھے کوئی ڈیٹیل بتائیں. یہ ہم سولر ہم نے لگایا ہے جس پہ 12 وولٹ کی بیٹری بھی ساتھ اندر لگی ہے. اچھا. اور اس کے اوپر ہم یہاں کی لائٹ ہیں پنکھا اور ساتھ یہ موٹر جو اس کے اندر لگی ہوئی ہے. اچھا. جس کا یہ بیرونی پائپ ہے. اچھا. اور یہ تار اس کی اندر سے آئی ہوئی ہے. جی. اور موٹر اس کے اندر موجود ہے. بجلی تو نہیں ہے اس میں؟ نہیں, یہ ٹوٹلی اسی پہ ہے. ٹوٹلی اسی پہ ہے اور یہ ڈائریکٹ سولر پہ بھی چلتا ہے. اچھا. لیکن ہم اس کے ساتھ بیٹری یوز کرتے ہیں. اور یہ جتنا باغیچہ ہے ہمارے بلاس کی پانی کی ضرورت ہے ساری اسی سے. یہ موٹر تقریباً کتنے کی ہوگی؟ یہ تقریباً میرا خیال ہے اگر آپ سولر اور سارا کچھ بھی لگائیں گے تو میرا خیال ہے کوئی 15,000 کے لگ بھگ آپ کا یہ بہترین ہو جائے. آن کر سکتے ہیں آپ اس کو موٹر؟ میں اس کو آن کرتا ہوں اور آپ یہاں سے اس کی پانی کی پریشر دکھا. اچھا جی. یہ جناب حاجی صاحب نے
اس پہ ایک سولر پہ اس ایک ہی پینل پر انہوں نے لگایا ہے جی، موٹر لگائی ہے، اور اب ہم اس کا پریشر دیکھتے ہیں کہ کتنا. یہ ٹوٹلی ان کے پاس بجلی کا کوئی کنیکشن نہیں ہے، یہ ٹوٹلی جناب اس پہ ہے کیا اسے کہتے ہیں، بیٹری پہ ہے، یا اس سولر پہ ڈائریکٹ بھی چل سکتا ہے، اور 12 وولٹ کی بیٹری نے لگائی ہے، اس پہ چل سکتا ہے. نہ انہیں لگے تو جی، ہاں جی لگ گیا جی. یہ اس کا پریشر ہے، اور اس پہ انہوں نے یہ تقریباً 5 کنال کی زمین ہے ان کے پاس، جس کو یہ اس سے سیراب کرتے ہیں، اور یہ اس میں اس کی موٹر لگی ہوئی ہے. اور اس پہ وہ سامنے بلب آپ کو اگر نظر آ رہا ہے تو یہ بلب لگا ہوا ہے. اس پہ کتنے بلب لگے ہیں حاجی صاحب؟ اس پہ ہم نے 2 بلب لگائے ہیں. اچھا. اور لیکن یہ کہ ہمیں یہ اگر 2 دن سورج نہ بھی ہو تو کام چل جاتا. اچھا، اگر 2 دن سورج نہ بھی ہو تو انہیں 2 بلب لگائے ہیں. یہ پھر بھی بیٹری ان کے پاس لگی ہوئی ہے، تو یہ بیٹری مجھے نظر نہیں آ رہی. اچھا جی، یہ بیٹری لگی ہوئی ہے، تو یہ پھر بھی یہ بیٹری لگی ہوئی ہے. اور یہ کتنی ہے حاجی صاحب، یہ کتنی بیٹری ہے؟ یہ 12 وولٹ کی. 12 وولٹ تو ہے. یہ 150 ہے، 100 ہے، کتنی کوئی اندازہ ہے؟ یہ 100 امپیئر کی ہے. یہ 100 امپیئر کی بیٹری ان کی لگی ہوئی ہے. اس کے ساتھ 200 یا 180 کی لگ جائے تو وہ بہترین ہوگی. اچھا جی. اور یہ انہوں نے کے ساتھ اپنا چارجنگ کے لیے سسٹم غالباً لگایا ہوا ہے. یہ جی جی یہ موبائل چارجنگ کے لیے لگایا ہوا ہے. اور یہ اس کا کنٹرولر ہے، اور یہ اس کا انہوں نے سسٹم کیا ہوا ہے. یہ اس کی لائٹ آن ہو گئی جی. اور یہاں پہ ان کے پاس انہوں نے فین لگایا ہوا ہے. یہ جی فین ہے. اور یہ بڑا بھی لگ سکتا ہے، لیکن ہم نے صرف گزارے کے لیے. ٹھیک ہے. یہ جناب حاجی صاحب کا وہ میپ ہے جس پہ یہ سارے پاکستان میں سفر کرتے ہیں. یہ وہ میپ ہے، اور یہ اس کو مزید تیار کر رہے ہیں. اور ان کا پروگرام یہ ہے کہ یہاں پہ انہوں نے ایک وہ بنا کے نا ایسے 4 کونوں کو ڈبہ سا بنا کے اس میں لکھیں گے کہ جو ریڈ نشان ہے یہ فلاں جگہ سے فلاں جگہ تک سفر کیا تھا، اور یہ اتنے کلومیٹرز تھا. اور جو بلیک ہے وہ اتنے کلومیٹرز اور اتنا سفر ہے. اور جو نیلا ہے وہ مطلب سارے کلر سے انہوں نے پھر اس کی ڈیٹیلز لکھی ہوگی. حاجی صاحب آپ کیا کہیں گے اس بارے میں؟ میں اس پہ بڑی تفصیل کے ساتھ کام کرنا چاہتا تھا، لیکن پھر مختلف سوچوں کے بعد کہ میں اس میں کیا ایسی دلچسپ چیز دکھا سکوں جو لوگوں کے لیے بھی دلچسپی کا باعث ہو. تو یہ ویسے ابتدائی مرحلے میں ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ میرے پاس اگر پرنٹ نقشہ پاکستان کا آ جائے فلیکس کے ذریعے جس میں مارکنگ نہ ہو تو اس میں خود مارکنگ کروں گا. اچھا. اگر میں پہلے سے کروں تو اس میں غلطی ہو سکتی ہے، لیکن جب آپ سوچ سمجھ کے تو اس میں سالانہ جو ہے وہ ایک سال کا مختلف کلرز کے ساتھ، یعنی 2015 میں نے کون سے جگہوں کو ٹچ کیا تھا، 2016 میں 17 20 وہ ٹچ کرنے کے لیے کوشش کروں کہ 2020 تک کے جتنے ٹور ہو چکے ہیں ان سب کو اس میں ڈال دوں. ایک یہ آپشن بھی ہے کہ جو میں نے پرنٹ کے لیے آلریڈی دیا ہے اس پہ مشورہ بھی کروں گا کہ میں نے مختلف سالوں کے الگ الگ بھی بنائے ہیں، تو وہ فلیکس آ رہے ہیں، اگر وہ لوگوں کی دلچسپی کے لیے اچھے ہوں تو ان کو رکھ لوں گا. ان کو ایک بڑے بینر میں سمو کے تو سالانہ کارکردگی ہوگی. صحیح ہے. اور اس کے بعد 2021 کا جو ہے یہ تھوڑا سا ڈفرینٹ ہوگا، کیونکہ 2021 میں میں نے 2 ٹور پیدل کیے ہیں. اچھا. ایک باچا خان یونیورسٹی کا، ایک چھوٹا لاہور سے سوابی کا. تو یہ تقریباً کوئی 100 کلومیٹر کا بنتا ہے جو میں نے اس سال آغاز ہی پیدل سے کیا ہے. مجھے یہ بتائیں حاجی صاحب کہ آپ نے اتنے ہزاروں کلومیٹر سائیکل پہ سفر کیا پورے پاکستان کا، کیا آپ وہ کرتے ہیں؟ آپ کیا سمجھتے ہیں یہ کیوں آپ یہ تکلیف کر رہے ہیں؟ آپ کا مسئلہ کیا ہے؟ اصل میں یہ ہے کہ پہلے تو ہمیں بھی نہیں پتا تھا، لیکن بعد میں انسان کو پتہ چل جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے کون سی صلاحیتیں دی ہیں اور میں کیا کچھ کر سکتا ہوں. تو میرا خیال ہے کہ پاکستان کے اندر مختلف لوگوں نے پاکستان کے مختلف حوالوں سے خدمت کی ہے، گانے سے بھی، شاعری سے بھی، مختلف طریقوں سے. لیکن شاید اللہ تعالیٰ نے کو یہ پسند تھا کہ ایک نئے طریقے کے ساتھ ایک بندے کو میں یہاں سے زمین سے اٹھا دوں اور لوگوں کے دلوں تک پہنچا دوں. تو اس کے لیے مجھ جیسا نام جس کے نام کے معنی بھی کچھ عجیب سے بنتے ہیں، اللہ نے شاید خان پروش کو چنا تھا. اور پہلے تو میں رسمن کرتا تھا، اب میں شوقیہ کر رہا ہوں، اور ہو سکتا ہے کہ ایک وقت آ جائے کہ میں شوقیہ بھی نہ رہوں اور میری مجبوری یہ بن جائے کہ میں لوگوں کو خوش کرنے کے لیے اسی طرح کوئی نہ کوئی ٹور کرتا پھروں. زبردست ہو گیا جی. تھینک یو جی حاجی صاحب.
آپ نے مجھے اپنا ٹائم دیا، قیمتی ٹائم دیا، آپ سے اجازت چاہتا ہوں. تھینک یو جی. جناب آج میں چھوٹا لاہور آیا تھا جو کہ ڈسٹرکٹ سوابی کا ایک شہر ہے، شہر سمجھ لیں تحصیل ہے، اور یہ بہت خوبصورت جگہ ہے. یہاں پہ حاجی خان فروش میرے بہت اچھے دوست، ان کے ساتھ ملاقات ہوئی، بہت خوبصورت ملاقات ہوئی، بہت زبردست ملاقات ہوئی، اور ان سے میں نے یہ سیکھا کہ اپنے اس پاکستان کے لیے اپنی انرجیز انویسٹ کریں، بجائے اس کے کہ ہم ایک دوسرے کے ٹانگیں کھینچیں اور ایک دوسرے کے لیے مسائل بنائیں. تو ایک دوسرے کے ساتھ ہاتھوں میں ہاتھ ملا کے اور سینے سے سینہ ملا کے اور اپنی انرجیز کو انویسٹ کر دیں تاکہ یہ ماں دھرتی جو ہے یہ خوبصورت سے خوبصورت ہو سکے. اپنی یہ یاد رکھیں کہ آپ ہر انسان میں اللہ تعالیٰ نے کوئی نہ کوئی خوبصورتی ڈالی ہوئی ہے، کوئی نہ کوئی انرجی ڈالی ہوئی ہے جو آپ کو خوبصورت سے خوبصورت بنانے میں اپنا کردار ادا کرتی ہے، لیکن اس کو نکھارنے کی ضرورت ہے. اپنے اندر دیکھیں کہ آپ میں کون سی کوالٹی ہے، اس کو ابھاریں، اس کو نکھاریں اور اپنی ماں دھرتی کو خوبصورت بنائیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. پاکستان